اللہ فرماتا ہے یہ حدیث قدسی ہے, وَأَنَا مَعَهُ اِذَا دَعَانِي, اللہ فرماتا ہے کیا بڑی شان ہے دعا کرنے والوں کی. اب ذرا دل سے سنیے اس حدیث مبارکہ کا ترجمہ اور اس پر امام اہل سنت کا شاندار تفسیرہ. خدا کی قسم قلم توڑ دیا ہے, حق ادا کیا ہے حدیث مبارکہ کی تشریح کا. یوں تو ہر محدث اپنی شان کے مطابق, علمی شان کے مطابق حدیث کی تشریح کرتا ہے, لیکن میرے امام کا انداز جدا ہے. قربان جائیں امام کس انداز سے اس کی تشریح فرما رہے ہیں. یہ حدیث مبارکہ جو جس کی میں نے ابھی تلاوت کی, یہ بخاری شریف میں بھی ہے, مسلم شریف میں بھی ہے, ترمذی شریف میں بھی ہے, نسائی میں بھی ہے, ابن ماجہ میں بھی ہے. اس کے راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ, اللہ پاک حدیث قدسی فرماتا ہے. حدیث قدسی اس کو کہتے ہیں جس میں راوی حضور ہوں اور اللہ کی طرف بات, اللہ کی طرف سے نسبت کی جا رہی ہو کہ اللہ نے فرمایا اور روایت حضور فرما رہے ہیں. اور اللہ فرما رہا ہے وَأَنَا مَعَهُ اِذَا دَعَانِي, اللہ فرماتا ہے میں اپنے بندے کے ساتھ ہوتا ہوں, میں اس کے ساتھ ہوتا ہوں جب وہ مجھ سے دعا کرتا ہے. اب اس کی لذت لیں, امام اہل سنت اس کی تشریح کرتے ہیں, جب بندہ دعا کرتا ہے تو میں اس کے ساتھ ہوتا ہوں, جب بندہ مصروف دعا ہوتا ہے تو میں اس کے ساتھ ہوتا ہوں. اب امام اس پر بیان کر رہے ہیں, یوں تو اللہ علم و قدرت کے اعتبار سے ہر ایک کے ساتھ ہے, اللہ علم و قدرت کے اعتبار سے ہر ایک کے ساتھ ہے, لیکن یہ معیت خاص دعا کرنے والوں کو نصیب ہو رہی ہے. اب اس کی آگے فرماتے ہیں اے دعا کرنے والوں, دعا قبول ہو یا نہ ہو, مراد ملے یا نہ ملے, ارے کروڑوں مرادیں اس عظمت پہ قربان کہ جب دعا کرتے ہیں تو قدرت ساتھ ہو جاتی ہے. جس کے ساتھ خدا ہو جائے اسے غم کس بات کا ہو سکتا ہے. کروڑوں مرادیں اس پر, اس نسبت پر قربان ہے, کروڑوں مراد اس نسبت پہ قربان ہے. بلکہ یوں سوچے, توجہ اب اس پر, فقیر کا بھی کوئی تفسرہ سن لے. امام کے صدقے میں امام فرما رہے ہیں کہ قدرت خاص, علم و قدرت کے اعتبار سے تو سب کے ساتھ ہے, لیکن جب دعا کرتا ہے کوئی بندہ تو اللہ اس کے ساتھ خاص معیت, اس کو اپنا قرب عطا کرتا ہے, اس کو اپنی معیت عطا کرتا ہے, گویا کہ اپنی شان کے مطابق اس کو اپنی ہم نشینی عطا کرتا ہے. کب؟ جب بندہ دعا کرتا ہے. اب دعا کیا کر رہے ہیں؟ اللہ عمر دے, اللہ روزی دے, اللہ بیٹا دے, اللہ مصیبت دور کر دے. بولو مانگا کیا؟ روزی. لیکن اس کی شان تو دیکھیں, کہتا ہے جب تو دعا کرتا ہے تو میرے تیرے ساتھ ہوتا ہوں. بندہ روزی مانگ رہا ہے, مل خدا رہا ہے. ارے مانگا کیا اور مل کیا گیا؟ اور جس کو خدا مل گیا اب اسے روزی کی فکر کیا ہے؟ جسے رزاق ملا ہے اسے روزی کی کمی کیا ہے؟ جسے بیٹا دینے والا ملا اسے بیٹے کی کمی کیا ہے؟ جسے خوشیاں دینے والا ملا اسے خوشیوں کی کمی کیا ہے؟ میرے اللہ کی عظمتوں پہ قربان, مخلوق کو مانگا خالق مل گیا. مانگنے کیا گئے, مل کیا گیا؟ لیکن کوئی مانگے تو صحیح. اقبال کہہ رہے ہم تو مائل بکرم ہیں, کوئی سائل ہی نہیں. ہم تو مائل بکرم ہیں, کوئی سائل ہی نہیں. راہ دکھلائے کسے, راہ روے منزل ہی نہیں.